बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आज की बात लेकर आपका मेज़बान शौकत विरक आपकी खिदमत में हाजिर है। तो नाजरीन, इस वक्त हमारे स्टूडियो में सीनियर तजिया नगार इकबाल हुसैन लखवेरा साहब तशरीफ़ फरमा है। हम आपको अपने प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। तो नाजरीन, हम जो इस प्रोग्राम का जो ख़ास बात है वो ये है कि हम पाकिस्तान के तमाम न्यूज़पेपर में से एक आम ख़बर को तलाश करते हैं और उस पर डिस्कशन करते हैं। आज जो हमने सबसे अहम ख़बर जो तलाश की है, बेशक ख़बरें तो बहुत सारी अहम हैं, लेकिन उनमें से जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो बयान था कल का, उसको हमने उस पर हम बात करेंगे। तो इकबाल हुसैन लखवेरा साहब, ये बताएं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इजाज़त तो खुद दी, अदालत ने भी कहा, सब ने कहा कि हुकूमत की इजाज़त से नवाज शरीफ बाहर गया है, लेकिन कल की बात जो है वो हैरान कुन थी कि उन्होंने वज़ीर आज़म ने कहा कि नवाज शरीफ बीमारी की तहकीकात होनी चाहिए, नवाज शरीफ की बीमारी की। आप क्या कहते हैं, आपका क्या ख्याल है? तो ये देखिए ना, ये सारी बातें जो है ये जाने से पहले की थी। जब वो कह रहे थे मैं बीमार हूँ, प्लेटलेट्स कम हो गए हैं, या जो भी सूरत हाल थी, या उनकी ज़िंदगी ख़तरे में थी, या बीमारी बहुत रोज़ इजाफा हो रहा था, तो ये बातें पहले की थी। जी जी जी। जब उनको भेजने से पहले ये सारी तहकीकात होनी चाहिए थी। अब इसमें कई चीज़ों का एक अजीब सा एक गुड़मुड़ सी हो गई है कि क्या जो वज़ीर आज़म को रिपोर्ट दे रहे थे वो रिपोर्ट गलत दे रहे थे, और अगर वो रिपोर्ट गलत दे रहे थे तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। तो ये देखें लखवेरा साहब, क्योंकि जो सूबाई मिनिस्टर थी यास्मीन राशिद, उन्होंने भी रिपोर्ट दी और डॉक्टर्स ने भी दी। हत्ता कि जो शौकत खानम हॉस्पिटल का CEO है मिस्टर डॉक्टर फैसल, वो भी उन्होंने भी चक्कर लगाया, उन्होंने भी रिपोर्ट दी। जब सब लोगों की रिपोर्ट्स प्राइम मिनिस्टर तक पहुंची और काबीना में कई दिन इस पर बहस होती रही। जी जी। नहीं, बात ये है सर, वही तो मैं अर्ज कर रहा था कि जब इतने मुस्तनद डॉक्टरों और वजीर सेहत जो खुद भी डॉक्टर है, यास्मीन राशिद खुद भी डॉक्टर हैं, जी जी, और डॉक्टर फैसल का आपने नाम लिया, वो भी मुस्तनद डॉक्टर हैं, और जितने सरकारी डॉक्टर थे या उनके साथ जो प्राइवेट डॉक्टर थे, ये सब की मुत्तफिक राय थी। अगर उनकी सेहत खराब ना होती तो ये सारे मुत्तफिक राय न देते। उस राय में कहीं इख्तलाफ नहीं, ना एक लम्हे को भी इख्तलाफ नजर नहीं आया। शौकत साहब, मैं ये अर्ज कर रहा था, जब मियाँ साहब का तिब्बी मुआयना किया जा रहा था और उसमें ये नहीं था कि सिर्फ सरकारी डॉक्टर थे, प्राइवेट डॉक्टर थे, खुद इमरान खान की अस्पताल के डॉक्टर फैसल भी मौजूद थे, और उनकी सूबाई वजीर सेहत मोहतरमा यास्मीन राशिद भी शामिल थे उसमें। तो अगर कहीं कोई इख्तलाफी बात थी, अगर वो प्रिटेंड कर रहे थे या ऐसे बज़ाहिर बीमार नजर आ रहे थे, तो इनमें से कोई डॉक्टर भी नहीं बोला कि वो ड्रामा कर रहे हैं। ये ड्रामा कर रहे हैं। कोई एक डॉक्टर तो निशानदेही करता कि भाई उनमें ये प्लेटलेट्स कमी नहीं है, फलां चीज नहीं है। सारी तयशुदा मुत्तफिका रिपोर्ट जारी की गई कि वो वाकई बीमार हैं, और खुद प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक से ज्यादा बार, मुतअद्दिद बार ये कहा है, अखबारों की जीनत बनी है उनकी ये न्यूज, कि मैंने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे उनको जाने दिया कि वो सख्त बीमार थे। जी जी, ये बिल्कुल ऐसे उन्होंने बयान दिया, कई दफा मुतअद्दिद बार दिया। जी हाँ। और ये उनकी वज़ीर इत्तलात फरदौस आशिकवा ने भी आके कई दफा कहा क्या कि वो वाकई सीरियस बीमार हैं, इसलिए हम उन्हें जाने की इजाज़त दे रहे हैं, ठीक है ना। और फिर कई दफा कैबिनेट मीटिंग में इस पर बहस होती रही है, डिबेट होती रही है, और कमेटियां बनती रही हैं, और वो कमेटियां अपनी रिपोर्ट प्राइम मिनिस्टर को पेश करती रही हैं। ये सिर्फ डॉक्टरों ने रिपोर्ट नहीं पेश की, ये मुख्तलिफ कमेटियों ने भी रिपोर्ट पेश की। जब इतनी सारी पूरी हुकूमत की मशीनरी इन्वॉल्व थी, तो फिर बाद में एक यकदम आके कह देना कि यार वो भाग गया है और इसकी तहकीक होनी चाहिए। इतनी सारी कमेटियां जो थी पार्लियामेंट की और हुकूमत की, कैबिनेट, सूबाई हुकूमतें, सारे कुछ इन्वॉल्व था, तो फिर अब किस चीज़ की तहकीक होनी चाहिए? मैं वही तो अर्ज कर रहा हूँ कि ये एक अजीब सा बयान लगता है कि आप ही के अपॉइंट करदा लोग कमेटियों के मेंबर थे, वो पार्लियामेंट्री कमेटी हो, काबीना की कमेटी हो, या मेडिकल बोर्ड हो, आपसे बाकायदा इजाज़त लेकर ये सब कुछ किया गया, और उसके बाद आपको बताया गया, जिस पे आपने मुतअद्दिद बार अखबारात को बयान जारी किए। मैं ये देखता हूँ इकबाल हुसैन लखवेरा साहब कि इमरान खान बड़ा ज़ीरक और समझदार इंसान है,
اور وہ اس قسم کی بات کرتے ہوئے مجھے تو حیرانگی ہو رہی ہے. تو یہ کوئی اس کے پیچھے کوئی ایسی لوگ تو نہیں لگے ہوئے جو کہ ایسا فیڈ کر دیتے ہیں, یا کچے کانوں والے بات؟ ایسا ہی کچھ محسوس ہوتا ہے کہ ان کے جو مشیران محترم ہیں وہ ان تک یا تو صحیح بات نہیں پہنچا رہے, اور ان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے من گھڑت بیان جاری کر دیتے ہیں یا انہیں بتا دیتے ہیں. میں ایک بات بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ روزانہ صبح 10 بجے سے 11, 11:30, 12 بجے تک وزیر اعظم ہاؤس میں سیکرٹری اطلاعات, وزیر اطلاعات, مشیر اطلاعات, پاکستان ٹیلی ویژن کے مینیجنگ ڈائریکٹر, ڈائریکٹر جنرل ریڈیو پاکستان اور دیگر سرکاری خبر رساں ادارے, ان کی ایک باقاعدگی سے روزانہ ایک میٹنگ ہوتی ہے. بالکل ہوتی ہے وزیر اعظم ہاؤس میں, اور وزیر اعظم کی مرضی سے وہاں طے کیا جاتا ہے کہ کیا بیان آج جاری کرنا ہے, کیا نہیں کرنا, اور اسی کے مطابق پھر وہ بیانات جاری کیے جاتے ہیں. تو میں حیران ہوں کہ وزیر اعظم کے مشیران گرامی جو ہیں, یا تو وہ انہیں اندھیرے میں رکھتے ہیں, تاریکی میں رکھتے ہیں, یا ان کو وہ نہیں بتایا جاتا. یہ مان لیا کہ ان کے مشیران جو ہیں وہ انہیں تاریخی میں رکھتے ہیں, لیکن بات کہنے کی ہے عمران خان خود بہت سمجھدار آدمی ہے, انہیں نواز شریف کے حوالے سے ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی کیونکہ انہوں نے خود بھجوایا ہے. اب بات کیا جاتی ہے کرسی بچانے کے لیے نہیں آیا, تبدیلی کے لیے آیا ہوں, ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے. تو یہ کیا تبدیلی, کیا ابھی تک آپ نے جو 1.5 سال میں کوئی تبدیلی, کس کو کہتے ہیں تبدیلی؟ دیکھیے سر, تبدیلی ایک ایسا عمل ہے جو آپ میں اگر ذاتی طور پہ بھی آپ میں تبدیلی آئے نا, تو آپ کے گھر والے آپ سر میں نے دیکھا جی تبدیلی آ گئی, میں نے داڑھی رکھ لی, ٹھیک ہے نا, اور میں نے جو ہے وہ دینی تبلیغ پہ چلا گیا, نکل گیا. وہ کہتے یار یہ پہلے تو بڑا گھومتا پھرتا تھا, سینمے دیکھتا تھا, ادھر ادھر جاتا تھا, داڑھی رکھ لی, اب تبلیغ کے ساتھ لگ گیا, میرے میں تبدیلی آ گئی. تو یہ میسج آپ کیا کہتے ہیں تبدیلی؟ مدینہ ریاست کی بات کرتے ہیں سر. بات یہ ہے تو مدینہ ریاست کہاں نظر آتی ہے؟ دیکھیے لفظ ریاست مدینہ کہنا اتنا سہل ہے جتنا میں نے کہہ دیا ہے, لیکن اس کو عملی طور پہ ثابت کرنا کہ واقعی ریاست مدینہ کے وہ ذری اصول, آج بھی میں دعوے سے کہتا ہوں سر کہ آج بھی رسالت مآب کے ذری اصول اور ہدایات کو پیش نظر رکھ کر کوئی عمل کیا جائے, میں گارنٹی دیتا ہوں کرنے والوں کو کہ وہ کبھی غلط نہیں ہوگا. کیونکہ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کا نام لے کے یہ فرماتے ہیں کہ ریاست مدینہ, اور ریاست مدینہ تو حکومت ہی پہلی بنی تھی, مسجد ہی پہلی بنی تھی. مسجد میں بیٹھ کے وفود ملا کرتے تھے, مسجد میں بیٹھ کے جنگی مشقیں ہوا کرتی تھی, مسجد نبوی میں بیٹھ کے بڑے بڑے فیصلے کیے جاتے تھے, مسجد نبوی میں بیٹھ کے بیت المال کا تقسیم کا پورا طریقہ کار وضع کیا جاتا تھا. ہر وہ بات جو معاشرے سے متعلق تھی وہ اس مسجد نبوی میں ہوتی تھی, کی جاتی تھی. ہمارا معاشری, دیکھیے سر, اب ایک بات سے بات آ گئی تو میں بتانا بڑا ضروری سمجھتا ہوں. یہ قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی, اقوام متحدہ, یہ کچھ نہیں ہے, یہ اسلام کی نقل ہے. آپ کے محلے کی مسجد میں 5 وقت نمازی آتے ہیں, وہ گلی کے لوگ, وہ آ کے ایک دوسرے کے مسائل ڈسکس کرتے ہیں, وہ محلے کی اسمبلی میں. جمعے والے دن اس محلے یا علاقے کے لوگ جمعہ میں نماز پڑھنے آتے ہیں, وہ وہاں بیٹھ کے اپنے مسائل حل کرتے, یہ محلے کی اسمبلی ہو گئی. عید والے دن شہر کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, مسائل حل کرتے ہیں, وہ شہر کی اسمبلی ہو گئی. اسی طرح مکہ مکرمہ کا حج مقدس, عالم اسلام امہ کا ایک اجتماع ہو گیا, وہ اقوام متحدہ ہو گئی. تو یہ اگر ریاست مدینہ کا جو تصور دیتے ہیں اس کی الف بے پہ تو عمل کریں. بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ الف بے پہ کم سے کم عمل تو کریں تاکہ یہ تک پہنچا جا سکے. لیکن اصل وزیر اعظم عمران خان صرف پی ٹی آئی کے وزیر اعظم نہیں ہے, بالکل پورے ملک کے وزیر اعظم ہے, اپوزیشن کے وزیر اعظم ہے, تمام جماعتوں کے وزیر اعظم ہے. تو جب ایک بندہ ملک کی نمائندگی کر رہا ہو, اس کی ایک ایک بات پوری دنیا جو ہے اس کو نوٹ کرتی ہے. بالکل صحیح. تو لہٰذا جو آپ نے کہا ہے کہ ان کا جو مقام ہے ایز اے وزیر اعظم, وہ اس چیز کا تقاضا کرتا ہے کہ وہ جو بھی بیان دیں بڑا سوچ سمجھ کے دیں. اگر اس قسم کی کوئی بات کلواتے اپنے کسی وزیر مشیر سے کلوا لیتے. فردوس عاشق امان وہ ہیں, وہ فردوس عاشق امان بڑے دے دیتی ہے بیانات.
تو ان سے دلوا دیتے. ٹھیک ہے نا. تو اقبال حسین لکھویرا صاحب آپ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے, آپ کا آنے کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, بات یہی ہوئی کہ عمران خان جو وزیر اعظم پاکستان ہیں ہمارے, وہ پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں, اپوزیشن کے وزیر اعظم ہیں, پی ٹی آئی کے بھی ہیں, مسلم لیگ نون کے بھی ہیں, پیپل پارٹی کے بھی ہیں, جے یو آئی کے بھی ہیں, تمام پارٹیوں کے پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں. تو لہٰذا انہیں جو بیان ہے وہ سوچ سمجھ کے دینا چاہیے. اللہ حافظ. ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے.